बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तीन नौजवान भाइयों का अजीब किस्सा। सदका बिन मरदास ने अपने वालिद से रवायत की कि अंताकिया के मज़ाफ़ात में मैंने एक ऊंची जगह पर तीन कब्रें देखी। इन पर एक शेर लिखा था, जिंदगी से वो शख्स क्या लज्जत हासिल कर सकता है जो ये जानता हो कि अल्लाह ताला उससे ज़रूर बाज़ पुरस करेगा और उससे बंदों के साथ की जाने वाली नाइंसाफियों का बदला लेगा और जो भलाइयाँ उसने की हैं उसकी जजा देगा। दूसरी कब्र पर लिखा था, क्या लज्जत पाएगा वो जो ये यकीन रखता हो इस बात पर कि उस पर मौत अचानक आ ही जाएगी, उसकी सारी बढ़ाई और मुल्क छीन लेगी और उस घर में मिलाएगी जिसका वो मुस्तहिक है। तीसरी कब्र पर लिखा था, कैसे मज़े लूटेगा वो जिसका रुख ऐसी मंजिल की तरफ है कि जिस पर उतरना जवानों को बूढ़ा कर देता है, जो चेहरे के नकूश को बहुत जल्द मिटा देता है और जिसके जोड़ बुसीदा हो जाएंगे। ये तीनों कब्रें एक सफ में कुहान की शक्ल में बनी हुई थी। रावी कहता है कि मैं एक बूढ़े के पास जाकर बैठ गया और उससे कहा, मैंने तुम्हारी बस्ती में एक अजीब बात देखी। उसने कहा, क्या देखा? मैंने वाकया बयान किया। उस बूढ़े शख्स ने कहा कि उनका किस्सा उससे ज्यादा ताज्जुब खेज है जो तुमने उनकी कब्रों पर देखा है। मैंने कहा, सुनाओ क्या है? उसने कहा, ये तीन भाई थे। इनमें से एक बड़ा ओहदेदार था जो बादशाह के साथ रहता था और शहरों और लश्करों के इंतजाम पर मामूर था, और दूसरा एक मालदार ताजर था, वो भी बादशाह के खास लोगों में से था। तीसरा एक इबादत गुजार शख्स था जो इबादत के लिए अपने आप को फारिग किए हुए था। ये दोनों अपने आबिद भाई के पास आए जब उसका आखिरी वक्त था। दोनों ने उस आबिद से कहा कि कुछ वसीयत कर लो। उसने कहा, अल्लाह की कसम मेरा कोई माल नहीं है, मैं कुछ वसीयत करूं ना मेरा किसी पर कर्ज है जिसकी लेने की वसीयत करूं, और मैंने दुनिया में कोई चीज नहीं छोड़ी जिसके लौटने का अंदेशा हो। ओहदेदार भाई ने कहा, ए मेरे भाई, ये मेरा माल तेरे सामने है, इसमें जो चाहे कहो और जो दिल चाहे वसीयत करो। उसने रुख फेर दिया। ताजर भाई ने कहा, मेरे भाई, तुझे मेरी कमाई और कसरत दौलत का पता है। शायद तेरे दिल में किसी भलाई का अरमान रह गया हो जिसको माल खर्च किए बगैर हासिल न किया जा सकता हो। यह मेरा माल है, इसमें जो चाहो हुक्म करो, इसको पूरा कर दूंगा। वो इन दोनों की तरफ मुतवज्जे हुआ और कहा, मुझे तुम्हारे माल की कोई ज़रूरत नहीं, लेकिन मैं सिर्फ एक इकरार तुमसे लेता हूँ जिसमें तुम वादा खिलाफी न करना। उन्होंने कहा, वो क्या है? उसने कहा, जब मैं मर जाऊं तो मुझे गुस्ल दो और कफन पहनाकर एक ऊंची जमीन में दफन कर दो और मेरी कब्र पे लिख देना, जिंदगी से वो शख्स क्या मजे ले सकता है जो ये जानता हो कि अल्लाह ताला उससे बाज प्रस्त करेगा और उससे बंदों के साथ नाइंसाफी का बदला लेगा और नेकियों की जजा देगा। जब ये काम कर दो तो रोजाना मेरी कब्र पे आया करना, शायद तुम्हें नसीहत नसीब हो। उन्होंने उसकी मौत के बाद ऐसा ही किया और उसका ओहदेदार भाई अपने लश्कर के साथ कब्र पे आता और उतर कर उन अशार को पढ़ता और रोता। जब तीसरा दिन हुआ तो लश्कर के साथ हस्बे मामूल आया और उतर कर रोने लगा। फिर जब वापसी का इरादा किया तो उसने कब्र के अंदर से एक आवाज सुनी। करीब था कि उसका दिल उससे फट जाता। वो घबराहट और खौफ के साथ वापस हुआ। जब रात हुई तो उसने अपने भाई को ख्वाब में देखा और उससे पूछा, ए मेरे भाई, तुम्हारी कब्र से जो आवाज सुनी वो क्या थी? उसने कहा, वो हथौड़े की आवाज थी। मुझे कहा गया कि तूने मजलूम को देखा, फिर भी उसकी मदद न की। वो शख्स सुबह गमज़दा उठा और अपने भाई को और दूसरे खास लोगों को बुलाया और कहा, मैं समझता हूँ कि हमारे भाई ने जो अपनी कब्र पर अशार लिखने की वसीयत की थी उसका मकसद हमें तंबीह करना था, और मैं तुम्हें गवाह बनाता हूँ कि आइंदा मैं तुम्हारे दरमियान नहीं रहूंगा। उसने वो इमारत छोड़ दी और इबादत में मशगूल हो गया और अब्दुल मुलिक बिन मरवान को उस बारे में खत लिखा
تو اس نے لوگوں کو حکم دیا کہ اس کو چھوڑ دو، جہاں چاہے چلا جائے۔ وہ پہاڑوں اور صحراؤں میں رہتا رہا یہاں تک کہ اس کی موت آئی، اور وہ چراہوں کی ایک جماعت کے ساتھ تھا۔ اس کے بھائی کو خبر پہنچی تو وہ حاضر ہو گیا۔ اس نے اس سے کہا کہ اے میرے بھائی، کوئی وصیت نہیں کرنی؟ اس نے کہا کیا وصیت ہے؟ کوئی مال نہیں جس میں وصیت کروں، لیکن ایک وعدہ ہے، وہ یہ کہ جب میں مر جاؤں تو میری قبر تیار کر کے مجھے میرے بھائی کے پہلو میں دفنا دینا اور میری قبر پر لکھ دینا، کیسے لذت پائے وہ شخص جس کو یقین ہو کہ بہت جلد اس پر موت اچانک آ جائے گی اور اس سے عظیم ملک اور تمام بڑائی چھین کر اس قبر میں اس کو ٹھہرا آئے گی جس کا وہ باسی ہوگا۔ پھر 3 دن تک میرے پاس آیا کرنا اور میرے لیے دعا کرنا کہ شاید اللہ تعالیٰ مجھ پر رحم فرمائے۔ اور وہ مر گیا، اور اس کے بھائی نے اس کی وصیت پر عمل کیا۔ خواب میں دیکھا، اس نے کہا میں نے جب خواب میں اپنے بھائی کو دیکھا تو اس کی طرف لپکا اور اس سے پوچھا کیا تم ہماری ملاقات کے لیے آئے ہو؟ اس نے کہا ملاقات تو بہت دور ہے۔ میں نے کہا میرے بھائی تیرا کیا حال ہے؟ اس نے کہا خیریت سے ہوں، کتنی خوبیوں اور بھلائیوں کی جامع ہے۔ میں نے کہا میرا دوسرا بھائی کیسا ہے؟ اس نے کہا وہ تو نیک پیشواؤں کے ساتھ ہے۔ میں نے کہا ہمارا کیا حال ہوگا؟ اس نے کہا جس نے دنیا اور آخرت کے لیے جو کچھ کیا ہے وہ دیکھ لے گا، بس تم اپنی مالداری کو فقیری سے پہلے غنیمت سمجھو۔ راوی کا بیان ہے کہ اس نے دنیا سے کنارہ کشی اختیار کر لی، اپنے مال کو تقسیم کیا، جائیداد بانٹ دی اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگ گیا۔ اس کا ایک بیٹا بڑا ہو کر ایک خوبصورت اور باکمال نوجوان بنا اور تجارت شروع کی، یہاں تک کہ تجارت پہ ایک اہم مقام حاصل کیا۔ اس کے باپ کی موت قریب آئی تو اس نے اپنے باپ سے کہا ابا جان وصیت کرے۔ اس نے کہا اے میرے بیٹے، تیرے باپ کا کوئی مال نہیں جس میں وصیت کرے، لیکن میں تجھ سے ایک وعدہ لیتا ہوں کہ جب میں مر جاؤں تو مجھے اپنے چچوں کے ساتھ دفنا دینا اور میری قبر پر یہ اشعار لکھنا، کیسے مزہ لے سکے گی زندگی سے وہ جس کا رخ ایسی قبر کی طرف ہو جس کی گھاٹ نوجوانوں کو بوڑھا کر دیتی ہے اور چہرے کا رنگ اڑا دیتی ہے اور جلدی جلدی جسم اور جوڑوں کو بوسیدہ کر دیتی ہے۔ جب یہ کرو تو اس کے بعد 3 دن تک میرے پاس آ جایا کرنا اور میرے لیے دعا کرنا۔ اس نوجوان نے وصیت پر عمل کیا۔ جب تیسرا دن ہوا تو اس نے ایک آواز سنی جس سے اس کی جلد سکڑ گئی اور رنگ اڑ گیا اور بخار چڑھ گیا اور وہ واپس گھر آیا۔ رات کو خواب میں اس کا باپ آیا اور کہنے لگا میرے بیٹے، تم ہمارے پاس آنے سے نزدیک ہو اور موت قریب تر ہے، بس تم اپنی سفر کی تیاری کر لو اور کوچ کا بندوبست کرو اور اپنا سامان اس گھر سے باندھ لو جس سے تمہیں نکلنا ہے، اس گھر کی طرف جس میں تمہیں جانا ہے، اور دھوکے میں نہ رہو کہ لمبی لمبی امیدیں لگا کے جیسے تم سے پہلے لوگ دھوکے میں رہے اور اپنی آخرت کے معاملے میں کوتاہی کے نتیجے موت کے وقت ان کو شدید ندامت لاحق ہوئی اور عمر کی بربادی پر افسوس کرتے رہے۔ ان کا افسوس ان کو کچھ فائدہ پہنچانے والا نہیں، اور نہ ہی کوتاہیوں پر شرمندگی نے ان کو اس شر سے نجات دلائی جس کا سامنا وہ کریں گے قیامت کے دن اپنے بادشاہ کی طرف سے۔ اے میرے بیٹے جلدی کرو۔ عبداللہ بن صدقہ کہتے ہیں کہ جس بوڑھے نے واقعہ سنایا اس نے بتایا کہ جس رات کو اس نوجوان نے یہ خواب دیکھا، صبح کو میں اس کے پاس گیا تو اس نے وہ خواب ہمیں سنایا اور کہا کہ مجھے یقین ہے کہ بات ایسی ہی ہے جیسے میرے باپ نے کہی، اور میں سمجھتا ہوں کہ میری موت میرے سر پر منڈلا رہی ہے۔ رشتہ داروں اور لین دین والوں سے معاملہ صاف کیا، سلام کیا اور لوگوں سے الوداع کہا۔ لوگوں نے اسے الوداع کیا جیسے کسی کو کسی چیز سے ڈرایا گیا ہو اور اس کو اس کی توقع بھی ہو۔ وہ کہتا تھا کہ میرے باپ نے کہا جلدی کر جلدی کر جلدی کر۔ ان تینوں سے مراد یا 3 لمحات ہیں تو وہ گزرے، لہٰذا وہ نہیں ہے۔ اگر 3 دن ہو تو وہ کیسے گزریں گے، اور یا 3 مہینے، اور میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت تک زندہ رہوں گا، یا 3 سال ہیں اور یہ 3 مہینوں سے بھی زائد ہیں، اور میں نہیں چاہتا کہ ان سے مراد سال ہوں۔ وہ 3 دن تک بخشتا رہا اور صدقہ کرتا رہا۔ جب اس خواب کو تیسرا
ہوا تو اس نے صبح سویرے اپنے اہل و عیال کو جمع کیا اور ان کو الوداع کہا اور سلام کہا، پھر قبلہ رخ ہو کر لیٹ گیا اور آنکھیں بند کر لیں اور کلمہ شہادت پڑھا اور وفات پا گیا۔ اس کے بعد ایک عرصہ تک لوگ اس کی قبر پر آتے رہتے اور نماز پڑھتے تھے۔ بے شک جو سچے دل کے ساتھ اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرماتے ہیں۔ اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ہر حال میں اللہ کی طرف رجوع کریں اور اسی سے مانگتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس واقعے سے سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔